کیا بلے بازی ہو رہی ہے کیا بلے بازی ہو رہی ہے یہ لڑکا کر کیا رہا ہے بالکل سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ماجد گولی سامنے حساب یہ پیچھے بڑا ہوا ہے کیچ آؤٹ کیچ آؤٹ ہو جائیں گے حساب لفٹی بڑا تگڑا کیچ لیا لیکن